अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं इस वक्त वलीद रिसर्च और मैं हूँ आपका दोस्त वलीद भट्टी। नाज़रीन इकराम, एक दफ़ा फिर से आपके साथ जुड़े हैं और इस दफ़ा आपके पास एक बहुत ही अहम खबर पहुँचाने जा रहा हूँ। बलूचिस्तान के अंदर एक सानिया पेश आया है और एक फैमिली को बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया है और कत्ल भी इस तरह से किया गया है कि आपको बताना भी मुश्किल हो रहा है मेरे लिए। तो ये वाक़या पेश आता है तकरीबन इब्तदाई लिहाज से मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ से शुरू होता है और कहाँ तक ख़त्म होता है। 12 जनवरी 2023 जब हम ये खबरें सुन रहे थे मीडिया के ऊपर बैठकर, और बहुत से ख़ानदान और बहुत सी फैमिलीज़ खुश थी कि इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ तोड़ दी और हुकूमत इस वक्त रो रही थी, वफाकी हुकूमत के इमरान खान साहब ने असम्बली क्यों तोड़ी और इस्टेब्लिशमेंट भी इस हक़ में नहीं थी कि असम्बली तोड़ी जाए। तो वहाँ कहीं दूर आप सोचें कि एक ख़ानदान होगा, एक औरत होगी जो किसी सरदार और किसी वडेरे की जो है जुल्म और बर्बरियत बर्दाश्त कर रही होगी, अपने बच्चों को अपने सामने पिटता हुआ देख रही होगी, अपने बच्चों के ऊपर तशद्दुद होता हुआ देख रही होगी, उसके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा होगा। जब उस रात हम अपने घरों के अंदर सुकून से सोए होंगे तो वहाँ पर बलूचिस्तान के अंदर दूर कहीं, सोचे ज़रा, आप सोचने में क्या है, एक औरत के साथ जुल्म और बर्बरियत और ज़्यादतियाँ की जा रही होंगी और वो औरत आवाज़ें उठा रही है और कुरान पाक का वास्ता दे रही है उठा करके कि मुझे बचा लिया जाए, मेरे बच्चों को बचा लिया जाए। बलूचिस्तान का एक वज़ीर है जो रोज़ मेरी बच्ची के साथ ज़्यादती करता है, हमारे ऊपर तशद्दुद करता है और हमारे ऊपर जुल्म करता है। तो उस वक्त जब हमारे पास ये वीडियो पहुंची और ये वीडियो वायरल हुई, मैंने भी देखी, मुझे भी एहसास नहीं हुआ, इतना हमने अनदेखा कर दिया उस वीडियो को, और भी आपने भी देखी होगी। जाहिर सी बात है, हर उस इंसान ने देखी होगी जो आजकल सोशल मीडिया यूज़ करता है, और सोशल मीडिया तो हर बंदा यूज़ कर रहा है इस वक्त तक। तो बहुत ही शर्मिंदगी वाली बात है, बाइस शर्मिंदगी वाली बात है कि हमने उस औरत का साथ नहीं दिया, और आज जब वो औरत हमारे दरमियान मौजूद नहीं है और उसके ऊपर जुल्म कर करके उसको तशद्दुद करके उसको मार दिया गया है, उसके बच्चों को भी मार दिया गया है, तो मैं आपको ये वाक़या बता रहा हूँ। तो डिटेल तो आप तक पहुंचानी है, ये खबर है, खबर तो आप तक पहुंचाना यही हमारा काम है और आप तक जो भी खबरें आती रहेंगी वो पहुंचाते रहेंगे। तो ये जी कल परसों, आज से 2 से 3 दिन पहले का ये वाक़या है जब बलूचिस्तान के ज़िला हाजीकोट के जो एक तहसील है बारखान, वहाँ पर से एक 3 लाशें यानी कि रिकवर की जाती हैं एक कुएँ से। जब उनकी शनाख्त की जाती है तो पता चलता है कि ये वही औरत और उसके 2 बच्चे हैं जिनकी वीडियो वायरल हुई थी 12 जनवरी 2023 को। आगे चलता है मामला, जब ये पता लगाया जाता है तो ये तस्वीरें सामने आती हैं जो कि उस औरत के हस्बैंड ने जो इस वक्त बताया है और इसको वायरल किया है कि ये जी मेरी बीवी है और उस औरत का चेहरा मसक कर दिया गया है, उसकी जो पूरी बॉडी है उसको मसक कर दिया गया है। और इब्तदाई जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक ये जो तेज़ाब के साथ इस औरत की जो बॉडी है उसको मसक किया गया है, उसके 2 बच्चों के ऊपर शदीद तशद्दुद किया गया है और उनकी डेड बॉडीज रिकवर की गई हैं। और अब उनका नमाज जनाजा हो चुकी है, कोलू के अंदर, ज़िला कोलू के अंदर नमाज जनाजा पढ़ी गई है। और वहाँ से उनकी जो फैमिली है और मारी कबीला, जो आपको पता है बलूचिस्तान के अंदर एक कबायली सिस्टम और सरदाराना सिस्टम अभी भी मौजूद है। जिस तरह सिंध के अंदर सरदाराना निज़ाम, सरदारी निज़ाम, कबायली निज़ाम अभी मौजूद है, इसी तरह बलूचिस्तान के जो थर्ड वर्ल्ड एरियाज़ हैं यानी कि थर्ड कंट्री एरियाज़ हैं, पसमानदा तरीन इलाके हैं, वहाँ पर ये निज़ाम अभी तक भी मौजूद है। और मुझे ये बायस बतौर नौजवान और बतौर सहाफ़ी जानकर हैरानी हुई कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त भी स्टेट विद इन द स्टेट काम कर रही है। जी नाज़रीन इकराम, उस शख्स जो कि इस वक्त ये जो मेरे साथ तस्वीर चल रही हैं, इस शख्स का नाम है जी नाज़रीन इकराम सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान। और किसी की जो ज़ाती जेल है उसकी वीडियो वायरल हुई थी और उस औरत ने ये दुहाइयाँ दी थी कि इस शख्स ने मुझे यहाँ पर कैद किया हुआ है और हमारे ऊपर तशद्दुद करता है, हमारी बच्चों के साथ ज़्यादती करता है। तो अब से चंद दिन पहले या चंद घंटे पहले मैं आपको कहूँगा कि इस घर के जो इसका भेदी है उसने लंका ढा दिया है सरदार अब्दुर्रहमान की। तो इसका बेटा सामने आया और उसने एक वीडियो बयान जारी किया है कि जी नाज़रीन करम, ये मेरे वालिद साहब ने ये सारा कुछ किया है। और अभी उसने बताया है कि मेरे वालिद साहब के पास 5 और बच्चे हैं जो इस वक्त इसकी कैद के अंदर हैं, जिसके अंदर से 2 जो हैं वो क्वेटा के अंदर मौजूद हैं और 3 जो हैं वो इसके ज़ाती घर जो आबाई घर बाखरान के वहाँ पर मौजूद हैं। तो ये इल्ज़ाम लगाना बाकी था और ये सोशल मीडिया की जीनत बन गया पूरा ये मामला। मेन स्ट्रीम मीडिया इस वक्त इसके ऊपर ज़्यादा कवरेज नहीं कर रहा, बस
پوائنٹ ٹو پوائنٹ جو کوریج ہے وہ کر رہا ہے. سوشل میڈیا جو ہے وہ اس کے اوپر مکمل کوریج کر رہا ہے, اور اب اس کی فیملی جو ہے, پورا قبیلہ, ہماری قبیلہ جو ہے وہ ان تین کی نماز, یہ جو ڈیڈ باڈیز ریکور کی ہیں, ان کا نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد ان کو لے کر پہنچا ہے ناظرین کرام کوئٹہ کے اندر, اور سی ایم ہاؤس کے نزدیک ہی جو ہاکی چوک ہے وہاں پر انہوں نے اپنی تینوں لاشیں رکھ کر دھرنا دیا, اور ابھی تک بھی یہ دھرنا جاری ہے. اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ ان کے جو 5 اور بچے ہیں ان کو ریکور کروایا جائے جلد سے جلد. اور اس عورت کا جو شوہر ہے اس کی طرف سے یہ مطالبہ بھی کیا گیا ہے کہ یہ جو ظالم اور جس کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے سردار عبدالرحمان کھیتران کو, اس کو قانون کا کٹہرے میں لایا جائے اور اس کو قرار واقعی سزا دی جائے اور انصاف کا بول بالا کیا جائے. ہمیں صرف انصاف چاہیے. تو اس وقت تک کی یہی خبریں ہیں, اور اس کے اوپر جو ہے ایک GIT تشکیل دے دی گئی ہے. اور آپ کو بطور شہری یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ یہ سردار عبدالرحمان کھیتران اس وقت بلوچستان کا پاپولیشن منسٹر ہے, اور ان کے اب یہ اس کا بھی ایک بیان سامنے آیا کہ یہ جی سارا کچھ جو کروایا گیا یہ میرے بیٹے کی طرف سے کروایا گیا, مجھے بدنام کرنے کی یہ سازش رچ رہا ہے, میرا اپنا ہی خون. اور انعام خان کھیتران جو ہے اس وقت اس نے یہ جو بیانات دیا اور جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی وہ بھی اسی انعام خان کھیتران کی تھی, اور یہ قتل بھی اسی نے کروایا. اس کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے گھر کے اندر کیونکہ اس کے 15 سے 16 سے 17 اس کی اولادیں ہیں, ان کے درمیان اب سرداری کا جو کنسیپٹ ہے وہ آگے اگلی نسل تک کنورٹ ہو رہا ہے, اور ان کے درمیان لڑائیاں اور جھگڑے گھروں کے اندر تک پہنچ چکے ہیں. اس کے بچے کہہ رہے ہیں کہ آپس میں لڑ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میری سرداری ہے, وہ کہہ رہا ہے میری سرداری ہے, آگے آنے والی نسلوں میں میں اپنا سیاسی کریئر اوپر لے کے جاؤں, میں سردار بنوں, میں ان لوگوں کے اوپر تشدد کروں, ان کے اوپر عذاب ایک قسم کا نازل کر دوں کہ یہ مجھے ایک شہنشاہ مانے, یہ مجھے جلاد مانے, جو کچھ میں ان کو کہوں وہ کرے. تو یہ نسل در نسل چلنے والے معاملات ہیں. تو ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق سردار عبدالرحمان کھیتران کو کوئٹہ سے گرفتار کر لیا گیا ہے, اور یہ بھی اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ سی ایم بلوچستان عبدالقدوس بزنجو صاحب کے ہیلی کاپٹر میں یہ دبئی فرار ہو رہے تھے. سی ایم بلوچستان عبدالقدوس بزنجو صاحب جو ہے وہ اس کے اوپر یقیناً اپنی صفائی پیش کریں گے, اور وہ بتائیں گے عوام کو کہ اس خبر میں کے اندر کتنی سچائی ہے. تو اب تک کی اطلاعات کے مطابق یہی تھا, GIT تشکیل دے دی گئی ہے. تو یہ معاملہ آج کا نہیں ہے, 12 جنوری 2014 کی میں بات کر رہا ہوں, جب اس کے اندر اس کی ڈان کی یہ خبر میرے ساتھ چل بھی رہی ہوگی کہ 2 women and 3 children were recovered from عبدالرحمان کھیتران کی جو پرائیویٹ جیل تھی, جو اس کی نجی جیل تھی, وہاں سے ریکور کیے گئے ہیں, ریسکیو کیے گئے ہیں. اور اس وقت آپ کو یہ حیرانی ہوگی کہ یہ ناظرین کرام بلوچستان کا ایجوکیشن منسٹر تھا. یہ تو ہمارے جو وزیر ہیں ان کے حالات ہیں, اور آپ کو یہ روزانہ آپ دیکھتے ہوں گے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر رانا ثناء اللہ پریس کانفرنس, طلال چودھری, عطاء اللہ طاہر اور مریم اورنگزیب, ہنا پرویز بٹ, یہ سارے پریس کانفرنسز کرتے ہوئے گھنٹوں ضائع کر دیتے ہیں اپنی قوم کے, لیکن ایک بھی پریس کانفرنس ان کی کام کی نہیں ہوتی. سارا دن بعد یہ فتنہ فساد, عمران خان توشہ کرتے رہے. یہ عوام کو یہ بتانے کے قابل نہیں ہے کہ بلوچستان کے جو اندر انسیڈنٹ ہوا اس کے اوپر کیا تحقیقات ہو رہی ہیں اور کیا اس کے اوپر معاملات آگے بڑھائے جا رہے ہیں. اور اب تک یہ میں آپ کو بتاؤں کہ بلوچستان کے یہی جو عبدالرحمان کھیتران ہے, سردار عبدالرحمان کھیتران, یہ ناظرین کرام بلوچستان عوامی پارٹی کا ممبر ہے, اور یہ اس وقت جو ہے ادھر اس کو منسٹری سے ہٹا دیا گیا اور GIT تشکیل دے دی گیا. 5 رکنی GIT ہے جس نے 30 دن کے اندر یہ رپورٹ سبمٹ کرنی ہے, جس کے آپریشن ہوں گے DIG آپریشن جو ہے اس کے کوئٹہ کے, وہاں سے ان کا جو چیئرمین ہے وہ ہوگا. اور 2014 کی میں بات کروں تو ایک دفعہ اس کو پھر بھی اریسٹ کیا گیا تھا, اور اس وقت اسمبلی سیشن جاری تھا. CM بلوچستان عبدالمالک بلوچ صاحب انہوں نے اسپیشل اپنا جیسے ایک مہمان خصوصی نہیں ہوتا, اپنا خصوصی اختیار استعمال کر کے اس کو جو ہے ہاؤس اریسٹ کروایا تھا, اور 30 جنوری تک بلوچستان اسمبلی کا سیشن جاری تھا, اس کے اندر اس نے پیش ہونا تھا. تو یہ اگر 2014 میں ہی اس کو قابو کر لیا جاتا تو آج وہ عورت اور اس کے جو بچے ہیں وہ ہمارے درمیان موجود ہوتے اور ان کے اوپر وہ تشدد نہ ہوتا. جی ناظرین کرام, یہ اور آگے آنے والی جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ آپ تک پہنچانا میرا کام ہے. اس سے پہلے ویڈیو ختم ہونے جا رہی ہے تو آپ سے کہوں گا کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریے, سبسکرائب کریے, شیئر کریے اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیے تاکہ آنے والی جتنی بھی ویڈیوز ہوں سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں. اور چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی میں یہ ریکویسٹ اور ہم بطور قوم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس کے اوپر سو موٹو ایکشن لیں اور ایک اعلیٰ سطحی انویسٹیگیشن کمیشن بنایا جائے. صرف اسی معاملے کے اوپر کمیشن نہ بنے, بلوچستان کے اندر اور بھی جو بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں ان کے اوپر بھی تحقیقات کی جائیں اور اعلیٰ سطحی کمیشن اس کے اوپر ترتیب دیا جائے جو 30 دنوں کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اپنی رپورٹ جمع کروائے اور انصاف کا بول بالا ہو, ان سب کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے. اور اگر ایسا نہیں کر سکتے
تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو چیف جسٹس ہیں ان کو یہ اعلان کر دینا چاہیے کہ پاکستان بنانا ریپبلک ہے، اس کو آفیشلی ڈکلیئر کر دینا چاہیے، اور یہ کہہ دینا چاہیے کہ پاکستان کے اندر جو 1973 کا آئین ہے وہ صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، اور اس ملک کے اندر آج بھی حکمرانی ان جاگیرداروں اور وڈیروں اور سرداروں کی ہے، اور یہاں پر جو چند ایک اشرافیہ اس ملک کی ہے ان کی ہے، جو جب چاہیں جس کے اوپر تشدد کر دیں، جب چاہیں جس کو قتل کر دیں، جب چاہیں جس کی بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کریں، جو کچھ چاہیں کر سکتے ہیں، وہ اس ملک کے خالق اور مالک بنے بیٹھے ہیں۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان سے کہوں گا کہ آپ اس کے اوپر اپنا اختیار استعمال کریں، سوموٹو ایکشن لیں اور اعلیٰ سطحی کمیشن بنیں۔ اللہ حافظ ناظرین کرام، آرمی چیف صاحب سے بھی ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ متاثرہ فیملی کو اس وقت جو ہے انصاف دلانے میں مدد کی جائے۔ اللہ حافظ ناظرین کرام۔